أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة سورة نمبر 1. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين. سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا. مالک یوم الدین بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اهدنا الصراط المستقيم ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا. صراط الذين انعمت عليهم ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا. غیر المغضوب عليهم ولا الضالين ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا اور نہ گمراہوں کی